أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الإمام علي الرضا عليه السلام: ليس العبادة كثرة الصيام والصلاة، وإنما العبادة كثرة التفكر في أمر الله. بحار الأنوار، جلد 75، صفحة 335. امام علی رضا علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں: عبادت زیادہ روزے رکھنا اور کثرت سے نمازیں پڑھنا نہیں ہے، بلکہ امر الہی میں زیادہ تفکر اور غور و فکر کرنا عبادت ہے. امام کی نگاہ میں اللہ کی عبادت اس کی معرفت اور اس کے صفات اور افعال میں غور و فکر کے ساتھ ہو تو عبادت ہے. اگر کوئی رات بھر نمازیں پڑھے، تسبیح و مناجات میں مشغول رہے، دن میں روزہ رکھے، دیگر عبادات کو انجام دے، یہ تمام عبادتیں بظاہر عبادت ہیں، لیکن حقیقی عبادت امر الہی میں غور و فکر کرنا ہے، جس کا مرتبہ ہماری ظاہری عبادت سے بلند ہے. علماء کی نگاہ میں امر الہی میں غور و فکر کرنے سے مراد خدا کی وحدانیت، اس کے صفات، اس کے افعال، اس کی مخلوقات اور اس عظیم کائنات کی خلقت اور بعثت انبیاء اور فرشتوں کا نزول اور ائمہ اطہار علیہم الصلاۃ والسلام کی ولایت و امامت اور قیامت کے حالات، یہ تمام امور امر الہی میں شامل ہیں کہ جن کے بارے میں کثرت سے غور و فکر کرنا حقیقی عبادت ہے. البتہ اس سے مراد ہرگز یہ نہیں ہے کہ واجب فرائض، نماز و روزہ کو چھوڑ کر صرف تفکر فی امر اللہ کو اللہ کی عبادت کے لیے کافی سمجھ لیا جائے، بلکہ مراد یہ ہے کہ اللہ کی عبادت اس کی صحیح معرفت کے ساتھ بجا لایا جائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.